صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد. تبلیغ قرآن و سنت کی عالمگیر غیر سیاسی تحریک دعوت اسلامی کے اشاعتی ادارے مکتبۃ المدینہ کی جانب سے آپ کے لیے پیش خدمت ہے حضرت سیدنا امام برہان الدین ابراہیم زرنوجی علیہ رحمت اللہ الولی المتوفا 610 سنہ ہجری کی حصول علم دین میں مصروف طالب علموں کے لیے ایک رہنما تحریر تعلیم المتعلم طریق التعلم ترجمہ بنام راہ علم. آپ اس کتاب میں مطالعہ کر سکیں گے علم و فقہ کی تعریف اور اس کے فضائل کا بیان، علم اور اہل علم کی تعظیم کا بیان، قوت حافظہ کو بڑھانے والی اشیاء کا بیان، اور اس کے علاوہ علم دین کے بے شمار رنگ برنگے مہکتے مہکتے مدنی پھول. آپ اس کتاب کو دعوت اسلامی کی ویب سائٹ www.daawatislami.net سے بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. آج ہی اس کتاب کو مکتبۃ المدینہ کی مختلف شاخوں سے حاصل کیجیے. نیز شادی غمی کی تقریبات، اجتماعات، اعراس اور اجتماعات میلاد وغیرہ میں مکتبۃ المدینہ کے شائع کردہ رسائل تقسیم کر کے ثواب کا ڈھیروں خزانہ حاصل کیجیے. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ.